आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर कोई मेरी हेल्प की ज़रूरत है, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान आप अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब, सूरत यासीन से जादू की काट और इसकी तशख़ीस का तरीका बता दें। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज से तकरीबन 1 या सवा 1 महीना या 1.5 महीना पहले या उससे भी कम मेरे ख्याल में मैंने मुकम्मल तफसीली सूरत यासीन से जादू और जिन्नात की काट का मुकम्मल तरीका बताया। आप वो वीडियो देख लेंगे तो बेहतर होगी। नंबर 2 पर सूरत यासीन से आप तशख़ीस का अमल ना करें तो बेहतर है, क्योंकि तशख़ीस के लिए मुख्तसर अमल होना चाहिए। उसके अंदर मुख्तसर अमल होगा, आपकी यकसुई, आपकी तवज्जो पूरी उसके ऊपर टिक जाएगी। क्योंकि जो तशख़ीस के मामलात होते हैं वहाँ पर मुराकबे की नीयत अगर आप करते हैं तो उसके लिए सबसे बेस्ट होता है। अगर आप सूरत यासीन से मुराकबा करते हैं तो कभी भी आपका वो चिल्लाकशी मेरे नज़दीक, मेरे बुज़ुर्गों के मुताबिक आप उस पर पूरा नहीं उतर पाएंगे, क्योंकि पूरी यकसुई तवज्जो, क्योंकि जब आप आयत पढ़ते हैं ना, मैं इस वजह से हमेशा अपने शागिर्दों को कहता हूँ कि जब भी चिल्लाकशी करो उसका तर्जुमा, उसका मफहूम आप अपने जहन माइंड के अंदर रख के बैठोगे तो वो बेहतर होगा। और इस वजह से मैं बड़ी सूरतों के ज़्यादा ज़कातें नहीं निकलवाता, मुख्तसर सी ज़कातें निकलवाता हूँ। एक आयत की, एक लफ्ज़ की, या फिर 2-3 लफ्ज़ों की जो छोटी छोटी आयत होती हैं, उसके टुकड़े होते हैं। मिसाल के तौर पर सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम, या इस तरह के अलिफ लाम मीम, इस तरह की जो ज़कातें होती हैं उसकी पूरी तवज्जो, पूरा तर्जुमा आपके सामने होता है तो आपका ज़हन उसके ऊपर टिक जाता है। जो लंबी सूरत होती है, जब आप उसका तर्जुमा याद करते हैं वो भी आपके लिए दिक्कत होती है, फिर उसके तलफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखना उसकी दिक्कत होती है, फिर उसके तर्जुमे के साथ जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आपकी, मिसाल के तौर पर सूरत यासीन के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सारी चीज़ों का उसके अंदर ज़िक्र किया है, तो पूरी तवज्जो आपकी घूमती है उसके गिर्द, तो बहुत सारे मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो उस वजह से आपकी तवज्जो उसके ऊपर नहीं टिकेगी। तवज्जो को टिकाने के लिए मुख्तसर सा अमल बेहतर है। इंशाअल्लाह ताला कभी टाइम मिलेगा तो सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम के ज़कात भी बता दूंगा और उसके साथ तशख़ीस का तरीका भी मुकम्मल बता दूंगा। इंशाअल्लाह उससे बहुत आपको फ़ायदा होगा। अस्सलामु अलैकुम, मैं रमीज़ कराची से हूँ। पीर साहब, ये बताएं कि आपका सिलसिला नक्शबंदी है और चिश्ती कादरी की भी आपको इजाज़त मिली हुई है? हमारे कराची में एक मियाँ हुजूर के नाम से बहुत उनका सिलसिला सोहरवर्दी है और उनको भी चिश्तिया कादरिया की तरफ से इजाज़त मिली हुई है, और वो अपने यूट्यूब चैनल रूहानी जवाहिर पे कहते हैं कि एक से ज़्यादा बैत कर सकते हैं इंसान। इसकी हकीकत क्या है और क्या मैं आपसे और उन मियाँ हुजूर से बैत हो सकता हूँ? प्लीज़ बता दें। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरे मोहतरम, पहली बात तो ये है कि जो मेरा सिलसिला नक्शबंदी है और चिश्ती है, इसके साथ कादरी के मुझे मामलात उसकी इजाज़त वगैरह नहीं है। दूसरे नंबर पर आपने मियाँ हुजूर का नाम फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको लंबी ज़िंदगी दे, उनकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरकतें दे। मैं दिल से उनकी कदर करता हूँ, क्योंकि कुछ साल पहले मैं उनकी कुछ वीडियो देखी तो मुझे बहुत सारी चीज़ें उनकी अच्छी लगी, और वो परफेक्ट भी हैं और शरीयत के पाबंद भी मुझे लगते हैं काफ़ी हद तक। ठीक है। नंबर 2 पर वो जो उन्होंने फरमाया कि एक से ज़्यादा बैत कर सकते हैं, वो सवाब की नीयत से आप कर सकते हैं। मुर्शिद बनाने के लिए, रूहानियत हासिल करने के लिए एक बैत होनी चाहिए, अपनी इस्लाह करने के लिए एक बैत होनी चाहिए। सवाब की नीयत से आप जब किसी की बैत करते हैं, मिसाल के तौर पर आपका एक मुर्शिद कामिल है, आपका अच्छी ख्याल करता है, आपको तवज्जो भी देते हैं, सारे मामलात हैं, लेकिन उसके बाद किसी प्रोग्राम में आप जाते हैं, कोई ऐसे अल्लाह का वली आता है जिसके ऊपर आपकी नज़र टिक जाती है, आप कहते हैं कि इसकी मैं बैत कर लूँ, तो पिछले की बैत आप नहीं तोड़ें, उसकी बैत बरकत की वजह से कर लें तो हो सकता है उस बरकत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ से मकाम आपका बुलंद कर दे। इस नीयत से तो आप कर सकते हैं, क्योंकि मुर्शिद एक होना चाहिए। जब मुर्शिद आप ज़्यादा बनाते हैं तो फिर बहुत सारे प्रॉब्लम आपके लिए हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर आपने फरमाया कि मेरी बैत, मैं बैत नहीं करता, मेरे प्रॉब्लम है, मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता। आप अगर उनके ऊपर आपका दिल टिका हुआ है, यकीनन वो अच्छे इंसान हैं, आप उनकी बैत बिल्कुल कर लें अगर आपके नज़दीक हैं।
لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ان سے بیعت کرنی چاہیے جو آپ کو توجہ دے سکیں، جو آپ کے ساتھ معاملات کر سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ اس کے ساتھ بیعت ہونے کے بعد آپ کا ان سے رابطہ نہ ہو سکے۔ جو بڑے بڑے مشائخ ہوتے ہیں یا بہت بڑے پیران عظام ہوتے ہیں تو ان سے یہ مسئلہ ہوتے ہیں، ان کے مرید زیادہ ہوتے ہیں، ان کے پاس وقت کی قلت ہوتی ہے، تو آپ لوگ ان سے ٹائم نہیں دے سکتے۔ آپ کے گلی محلے میں بھی ایسے ایسے اللہ کے ولی ہوتے ہیں کہ جو سادہ انسان ہوتے ہیں، بالکل آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سادہ ایک انسان ہے، لیکن اس سے بھی بہت ساری چیزیں آپ سیکھ سکتے ہیں۔ تو میری دل سے دعا ہے اللہ آپ کو ترقی نصیب فرمائے، اللہ آپ کو برکت نصیب فرمائے، اللہ میاں حضور کو بھی لمبی زندگی نصیب فرمائے۔ السلام علیکم حضرت نجمہ، صدف، نور، مقصود، عالم، شبانہ، شبنم، نیہا نام کے اسم اعظم بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ایک نام ہے یا کافی سارے نام ہیں؟ نام تو کافی سارے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ جو اسم اعظم کے معاملات ہیں اس کے اندر عاملین کی بہت سارے مختلف رائے ہیں، کچھ نام سے بتاتے ہیں، کچھ والدہ کے نام دونوں کو ملا کے پھر اس کے ساتھ اسم اعظم بتاتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو بزرگان دین بتاتے ہیں اسم اعظم، جیسے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، اس کے اندر بھی اسم اعظم آ جاتا ہے اور اس کے اندر اتنا اجر و ثواب ملتا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ کوئی بندہ بھی یہ کر لے تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں مل جائیں گی۔ دوسرے نمبر پر جو نام کے ساتھ اسم اعظم دیے جاتے ہیں، اگر آپ اس کی مداومت نہیں کرتے، آپ اس کو نہیں پڑھتے، تو پھر بہت سارے مسائل آپ کے ساتھ پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے میں یہ کہتا ہوں کہ اسم اعظم جو ہے نا، اس کے ساتھ بہت ساری اللہ رب العزت کی مدد، نصرت، یہ چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، طاقت خاص طور پر۔ تو اس کو کبھی بھی آپ چلے کی شکل میں نام کے ساتھ نہیں پڑھیں تو بہتر ہے، آپ اس کو کھلا پڑھیں، اور کوئی بھی آپ کو نیک جو بزرگ ہوتے ہیں وہ آپ کو اسم اعظم بتا دیں۔ میرے نزدیک تو یہ جو اسم اعظم ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، حدیث پاک میں اس کا بہت زیادہ ذکر آیا ہے کہ کسی بندے کے گناہ سمندر کی جھاگ سے زیادہ بھی ہوں تو ایک دفعہ پڑھتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں، اور اس سے جو اللہ رب العزت کی وحدانیت کے اندر طاقت آپ کو ملتی ہے تو وہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ السلام علیکم استاد، آپ نے 1 سال پہلے بتایا تھا قبرستان کے چلہ کے بارے میں بتائیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ 1 سال پہلے کے بھی آپ ہمارے فالوور ہیں، اب بھی ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ بس یہی بات ہے، یہ جو رشتے ہیں دل کے اندر گھر کرنے چاہیے۔ جو میرا سابقہ چینل تھا البرکت ٹی وی، اس کے اوپر میں نے یہ چیزیں ڈسکس کی ہوئی ہیں، تو وہ چیزیں یہاں پر ٹرانسفر کرنا بڑا مشکل ہے، پھر ان کے اوپر ویڈیو بنانا بڑا مشکل ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے سوال زیادہ ہوتے ہیں، پھر ان پر گفتگو کرنا کافی سارا پرابلم ہوتے ہیں۔ دعا کریں اللہ رب العزت اتنا ٹائم دے کہ میں آپ کے لیے ویڈیو بناتا رہوں، آپ اس سے سیکھتے رہیں، کیونکہ جو لوگ میرے پاس آتے ہیں جن کو میں ٹائم دیتا ہوں تو میرا ایک عادت ہے، میں ان کو صحیح ٹائم دیتا ہوں، چاہے 2 لوگ بھی ہوں تو ان کے کھانے کے بندوبست جو بھی معاملات ہوتے ہیں لنگر وغیرہ کے، تو میں ان کے ساتھ کرتا ہوں، تو مجھے اس کے اندر زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اس کے اندر مجھے خوشی نہیں ہوتی کہ میں پوری بھیڑ لگا دوں، لوگ آتے رہیں، ان کا کام توجہ سے نہ کروں، تو اس کو میں پسند نہیں کرتا۔ السلام علیکم استاد جی، دعائے سیفی کی حقیقت اور چلہ بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر چیز کا چلہ نہیں پوچھا جاتا، دعائے سیفی کی حقیقت بہت زیادہ، یہ جلالی دعا ہے، آپ اس کا ترجمہ اٹھا کے پڑھیں گے تو اللہ رب العزت کی طرف سے آپ اپنے پورے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی طرف سے جب آدمی اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے تو اللہ رب العزت کی طرف سے خاص بارشیں، خاص رحمت اس کے اوپر برستی ہے، بہت ساری چیزیں ملتی ہیں، لیکن اس کو صحیح مرشد کی اجازت کے ساتھ، مکمل حصار کے ساتھ آپ پڑھتے ہیں تو بہت ساری چیزیں ملیں گی، ورنہ آپ کی تباہی ہو سکتی ہے۔ خدا آپ کو محفوظ فرمائے۔ قاری صاحب، چلہ کشی کے دوران صدقہ دینا کیوں ضروری ہوتا ہے؟ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ معاملات کر رہے ہوتے ہیں، ایک تو ان کو مانوس کرنے کے لیے صدقہ دیا جاتا ہے، دوسرے نمبر پر جو آپ کے اساتذہ کرام ہوتے ہیں ان کی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ان کا رول ہوتا ہے، جو چیز آپ کو بتاتے ہیں اس کے ساتھ وہ صدقہ دینا ضروری ہوتا ہے۔ آپ اس شرط کے اندر، اس سلسلے کے اندر جڑ جاتے ہیں، جب آپ صدقہ دیتے ہیں تو پھر بہت ساری آپ کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ جب آپ اس کا صدقہ دیتے ہیں تو وہی موکل جو اس کے ساتھ مقرر کیے گئے ہیں اس عمل کے ساتھ، مثال کے طور پر کوئی آیت ہے، آپ اس کا چلہ دیتے ہیں، اس کے اندر 500 کے 600 روپے کا آپ نے گوشت دینا ہوتا ہے، اللہ کے نام کے غریبوں کو آپ نے تقسیم کرنا ہوتا ہے صدقے کی نیت سے، تو جو اس کے روحانی موکل ہوتے ہیں وہ آپ کو طاقت بھی دیتے ہیں، وہ آپ کا خیال بھی رکھتے ہیں، تو اس وجہ سے دینا چاہیے جو آپ کے استاد وہ کریں۔ اور دوسرے نمبر پر عاملین خواہ کے صدقے بھی خود وہ کر دیتے ہیں اپنی جان چھڑانے کے لیے، رجت بچنے کے لیے۔ بعض اوقات کچھ عاملین ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے خود زکوٰۃ نہیں دی ہوتی، کوئی عمل ان کو بھا جاتا ہے، اچھا لگتا ہے تو لوگوں کو نکلوانا شروع کر دیتے ہیں، ایکسپیرینس کے طور پر صدقہ اتنا بتاتے ہیں کہ اس کی کیپیسٹی نہیں ہوتی۔ اس صدقے سے یہ ان کو فائدہ ہوتا ہے کہ اس جو آپ کا استاد بنا ہوتا ہے جس نے زکوٰۃ نہیں دی ہوتی، اس کے اوپر رجت نہیں ہوتی، تو وہ اپنی جان بچانے کے لیے آپ لوگوں سے صدقے نکلواتا ہے۔ تو اللہ ان جیسے اساتذہ کرام سے بھی آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے۔ مجھے امید ہے
جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب ملے گا، کوئی بات بری لگی دل سے معذرت چاہتا ہوں. زمانہ پر خاص دعاؤں کا ادا خدا پامان. السلام علیکم.